چیئرمین تحریک انصاف عمران خان کی سوابی میں مشال خان کے گھر آمد. عمران خان نے مشال خان کے اہل خانہ سے تعزیت کی اور صفاکانہ قتل پر انتہائی افسوس کا اظہار کیا. عمران خان نے کہا کہ ثابت ہو گیا ہے مشال خان کا قتل ایک سازش تھی. مشال خان کے خلاف ایک سازش تھی, یہ چیزیں اب سامنے آ رہی ہیں اور انویسٹیگیشن ابھی ہو رہی ہے. چیئرمین پی ٹی آئی کا کہنا تھا کہ مشال خان کے قاتلوں کو کٹہرے میں لائیں گے تاکہ آئندہ کوئی توہین مذہب کا الزام لگا کر کسی کو قتل نہ کر سکے. پختونخوا کی حکومت کی طرف سے پولیس کے پی کی پولیس کی طرف سے ہم آخر تک جائیں گے. عمران خان نے مزید کہا کہ مشال کے قتل میں ملوث افراد کو کیفر کردار تک پہنچا کر دم لیں گے.